मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। एक दफा फिर से आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। गुज़िश्ता कुछ दिनों से तबीयत ठीक ना होने की वजह से आपके साथ राब्ता टूट चुका था। अब आपके साथ राब्ता बहाल हो चुका है। आपसे दुआओं की अपील भी कर रहे हैं और मेरे लिए सेहत याबी की आपने जरूर दुआ करनी है। और कमेंट में भी आपने मुझे लिख कर भेजना है कि अल्लाह पाक आपको मुकम्मल सेहत याबी अता फरमाए। ये दो चार लफ्ज़ हैं, ये आपने कमेंट में जरूर लिख कर भेजने हैं और दिल से दुआ भी करनी है। मुझ समेत अल्लाह पाक तमाम नाज़रीन को सेहत याबी और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। तो अब आ जाते हैं अपने असल मौजू की जानिब। तो इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज आपको दे रही है। नई जनवरी किस्त का हतमी ऐलान हो गया है। किस दिन से आपको भी नई किस्त मिलना शुरू हो रही है। अब वैलेट सिम अकाउंट वाली परेशानी भी खत्म हो गई। पेमेंट जारी करने का भी ऐलान कर दिया गया है। अगर आप भी अपने पैसों को चेक करना चाहते हैं तो चेक करने का तरीकेकार भी आपको बताएंगे। और सिमों की तकसीम अभी भी जारी है और काफी लोग जानना चाह रहे हैं कि हमें सिम पर पैकेज कौन सा लगाना चाहिए, क्योंकि हमें कहा गया है कि आप अपने सिम पर पैकेज करवाएं। तो इसके बारे में भी आपको बताएंगे। और ज्यादातर अफराद ये भी कह रहे हैं, सर हमें एक किस्त मिली है अगस्त के महीने में, उसके बाद किस्त नहीं मिली है। तो आप बताएं कि किस्त क्यों नहीं आ रही है। बच्चों के तालिबे वज़ाइफ के हवाले से भी लोग जानना चाह रहे हैं कि कैसे पता चलेगा कि बच्चे ऐड हुए हैं या नहीं। वजीफा हासिल करने के लिए 2 से 3 बार भी पर्चियां जमा करा चुके हैं, जबकि जब किस्त का सिलसिला शुरू होगा तो क्या सिमें मिलना बंद हो जाएंगे। सिमों का काम जो है वो रोक दिया जाएगा या बंद कर दिया जाएगा, इसके बारे में भी आप हमें बताएं। तो इसकी डिटेल भी इसी वीडियो का हिस्सा होगी। अगर आपकी भी जांच पड़ताल आ रही थी या आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज आ रहा है और जिनको बताया गया है कि आप कफालत फराहम के लिए अहल हैं, या वो लोग जिनको बीएसपी वैलेट सिम के इजरा के बारे में अहल बताया जा रहा है, तो उनके हवाले से बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। मुकम्मल तफसीलात से आपको आगाह करेंगे, मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर ले। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपसे गुजारिश कर रहे हैं वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि नई किस्तों के हवाले से आने वाली सही इन्फॉर्मेशन आपको इसी चैनल पर मिलती रहे। इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज आपको दे रहे हैं। नई किस्त 13,500 रुपए का हतमी ऐलान हो चुका है। अगर आप भी नई किस्त का इंतजार कर रहे थे तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी अब सुना दी गई है। वैलेट सिम अकाउंट वाली परेशानी भी अब आपकी खत्म हो चुकी है। इसके बारे में आपको मुकम्मल आगाही फराहम करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताते चले, लोगों में सिमों की तकसीम का सिलसिला अब भी जारी है। और जहाँ तक रश की बात करें तो पहले जो रश था वो खचाखच पूरा कैंप में भरा होता था, और खास तौर पर जहाँ पर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस हैं वो भी खचाखच भरे होते थे। लेकिन अभी कमी थोड़ी हुई है, लेकिन इतना भी ज्यादा कमी नहीं हुई कि पब्लिक हो ही ना। पब्लिक का रश अभी भी है और खवातीन की आमद अभी भी हो रही है, लेकिन ये है थोड़ा बहुत रश में कमी हुई है। जिन लोगों को सिरे से जगह ही नहीं मिलती थी तो अब उनको जगह भी मिल जाती है और उनका काम भी हो जाता है और सिम भी उनको मिल जाती है। अब सिम तो काफी लोग वसूल कर रहे हैं, लेकिन अब कुछ लोगों को मैसेजेस भी आए हैं और कुछ लोगों को बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नुमाइंदे भी ये कह रहे हैं कि आप इस सिम पर जाकर पैकेज जरूर करवाएं। तो ये पैकेज क्या लगाना जरूरी है, अगर पैकेज लगाना भी पड़े तो कौन सा लगाना चाहिए और कितने रुपए मोबाइल में डलवाने चाहिए उस सिम पर। तो देखिए भी आपको क्लियर करते चले, ये मखसूस लिमिट नहीं रखी गई है। आप अपनी मर्जी के मुताबिक जितना भी बैलेंस डालना चाहें डाल सकते हैं। ताहम ये है कि कम से कम आप 100 रुपए तक का भी लोड कर सकते हैं, लेकिन आमतौर पर जब आप लोड करवाने जाते हैं तो 100 रुपए अब आजकल मुश्किल से हो रहा है। और कोई नेटवर्क जो है वो 100 रुपए कर देता है, लेकिन 150 से लेकर 200 तक की आपको रेंज रखनी चाहिए। आप 200 का लोड करवा लें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आप ऐसे भी किसी को कॉल कर सकते हैं और नंबर आपका एक्टिव रहेगा। अगर आप कोई पैकेज लगवाना भी चाहते हैं तो आप कॉल पैकेज लगा लें या इंटरनेट पैकेज भी आप लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हम आपको ये क्लियर करते चले, मुख्तलिफ नेटवर्क के मुख्तलिफ पैकेजेस होते हैं, आप कोई भी पैकेज लगा सकते हैं।
اب یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو صرف پیکج ہی لگوانا ہے، بلکہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس نمبر کو ایکٹیو رکھنا ہے، آن رکھنا ہے۔ دراصل پیکج لگانے کا مقصد یا اس کو ایکٹیو رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو جب 8171 سے میسج آئے تو نیٹ ورک جب مکمل طور پر آن ہوگا، آپ کی سم بھی آن ہوگی، نمبر کھلا ہوگا، تو ایک تو میسج بھی بآسانی آ جائے گا، اور جب پھر اکاؤنٹ کھلنے کی باری آئے گی تو پھر آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ بھی آسانی کے ساتھ کھل جائے گا۔ جب آپ کا نمبر بند ہوگا، نان ایکٹیو ہوگا، تو پھر آپ کو نہ تو کوئی میسج آ سکے گا، اور آپ نے کوئی لوڈ بھی یا پیکج بھی وہاں پر نہیں لگوایا ہوگا، تو پھر آپ کے لیے مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے اور آپ کی سم جو ہے وہ نان ایکٹیو شو ہوتی ہے۔ اس لیے کوشش کریں اپنی سموں کو ایکٹیو ضرور رکھیں، موبائل میں ڈالے رکھیں۔ اب کافی لوگوں کا کہنا ہے کہ بھائی جب نئی قسط کا چلانے کا سلسلہ شروع ہوگا تو کیا سم کا کام بند کر دیا جائے گا، سمیں تقسیم نہیں ہوں گی؟ تو دیکھیں بھائی، آپ کو یہ واضح کلیئر کرتے چلیں، جب بھی نئی قسط کا آغاز ہوگا تو سموں کی تقسیم تب بھی جاری رہے گی۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ سمیں ملنا بند ہو جائیں گی، بلکہ سموں کی تقسیم بھی ادھر سے جاری رہے گی اور قسط کی تقسیم بھی جاری رہے گی۔ اور یہ آپ کو بتاتے چلیں، جہاں پر ابھی کیمپ سائٹ لگائے گئے ہیں سموں کے لیے، تو جو کیمپ سائٹ ہوں گے وہ سموں کے لیے پھر بند کر دیے جائیں گے، اور صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر سے ہی، آفس سے ہی آپ کو سم مل سکے گی۔ تو اس لیے سموں کا سلسلہ تب بھی بند نہیں ہوگا جب قسط شروع بھی ہو جائے گی۔ اب کافی لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگست میں ایک قسط ہمیں ملی تھی، اب اس کے بعد کیوں نہیں آ رہی؟ تو دیکھیں بھائی، آپ کی قسط آ جائے گی، اگست والوں کی ہو، چاہے ستمبر والوں کی ہو، جولائی کی ہو، اکتوبر کی ہو، نومبر کی ہو، یہ والی قسط بھی آپ کو اس دفعہ ملنے جا رہی ہے۔ اب کافی لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کیسے پتہ چلے گا کہ بچے ایڈ ہوئے ہیں یا نہیں، وظیفے میں پرچیاں 2 سے 3 بار جمع کرا لی ہیں؟ تو دیکھیں بھائی، آپ کو یہ بات بتاتے چلیں، اگر آپ نے بھی 2 سے 3 بار اپنی پرچیاں جمع کرا لی ہیں، تو اگر آپ ایک ہی طریقے سے بالکل صحیح اپنی پرچیوں کو جمع کرا دیتے تو تب بھی آپ کے پیسے آ جاتے، لیکن اگر آپ نے ابھی بھی جمع کرائی ہوئی ہیں تو آپ کو 2 سے 3 بار پرچیاں جمع کرانے کی ضرورت نہیں تھی، بلکہ ایک ہی بار جمع کرا دیتے، کسی دفتر میں بیٹھے قابل شخص کو جمع کرا دیتے تو بآسانی آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف بھی لگ جاتے۔ 2 سے 3 بار جمع کرانے کی ضرورت ہر کیسے نہیں ہوتی ہے، جبکہ ویلٹ سم اکاؤنٹ والی پریشانی بھی ختم ہو گئی۔ اب آپ کی پیمنٹ جاری ہونے جا رہی ہے، کیونکہ یہ جو قسط ہوگی یہ آپ کو ویلٹ سم میں نہیں ملے گی، اور نہ ہی پیسے آپ کے اس ویلٹ کے اکاؤنٹ میں آئیں گے، بلکہ یہ قسط آپ کو بینکوں کے اکاؤنٹ میں آئے گی جس طریقے سے آپ پہلے لیا کرتے تھے، اور یہ کیمپ سائٹ کے تھرو یا BSP ریٹیلر شاپ کے تھرو ہوگی۔ زیادہ امید یہی ہے کہ ریٹیلر شاپ سے چلائی جائے، لیکن کیمپ سائٹ بھی بہتر آپشن رہے گا۔ جبکہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، جتنے بھی لوگ جن کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، یا وہ لوگ جن کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل ہے، تو ان کو یہ والی قسط لازمی ملے گی، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کی جو ایک ریڈ پٹی ہوتی ہے اس کا آپشن آپ کے پاس ضرور آنا چاہیے، جس میں آپ کو بتایا گیا ہو کہ آپ BSP ویلٹ سم کے اجراء کے لیے اہل ہیں، یا آپ نے اپنی سم جو ہے وہ نکلوا لی ہے۔ جبکہ جو جانچ پڑتال والے ہیں وہ بھی اب اہل ہو رہے ہیں اور ان کو ڈائنامک رجسٹری کے اندراج میں بتایا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے نئی جنوری قسط کا حتمی اعلان ہو گیا ہے۔ بڑی تعداد میں لوگ جاننا چاہ رہے تھے کہ بھائی قسط کس دن سے ملنا شروع ہو جائے گی، تو آپ کے لیے بڑی خوشخبری آ چکی ہے اور تیاریاں عروج پر ہیں۔ بینکوں کو بھی ہدایت جاری کر دی گئی ہے کہ نئی پیمنٹ کا کیش ہم ٹرانسفر کرنے جا رہے ہیں، اور یہ انشاءاللہ 8 تاریخ سے نئی قسط کا باقاعدہ طور پر سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ 8 جنوری سے پہلے یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ 1 جنوری سے ہی پیمنٹ کو چلا دیا جائے، لیکن اب جو تاریخ سامنے آ رہی ہے حتمی تاریخ وہ 8 جنوری ہے، جس میں آپ کی نئی قسط آپ کو ملنا شروع ہو جائے گی، اور یہ سم ویلٹ کے علاوہ ملے گی آپ کو۔ اب آپ کی سم ویلٹ اکاؤنٹ والی پریشانی ختم ہو گئی، تو اس لیے آپ بھی تسلی کے ساتھ اپنے سم کو حاصل کریں، اور یہ نہ کریں کہ آپ اب صرف قسط کے پیچھے لگ پڑیں اور اپنے سم کو ہی وصول نہ کریں، تو سم کو لازمی آپ نے وصول کرنا ہے۔ جبکہ اگر آپ اپنے پیسوں کو چیک کرنا چاہتے ہیں تو اردو میں لکھیں گوگل پر 8171، پہلی ویب سائٹ بھی وہ بھی اردو میں ہوگی، اس پر آپ اپنے پیسوں کو چیک کر لیں۔ ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر لیں، YouTube چینلز کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔